بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پوسٹ مارٹم جو کرتے ہیں، یعنی جب کوئی انسان کسی وجہ سے مر جاتا ہے، ایکسیڈنٹ میں مر گیا یا پھر جو ہے کسی اور وجہ سے مر گیا، زہر وغیرہ کھا کے مر گیا، اس کی موت ہو گئی، تو اب کیا کرتے ہیں؟ اس کو جو سرکاری قانون وغیرہ کے اعتبار سے اس کو لے کے جاتے ہیں، اس کے بدن کو چیرتے ہیں، اس سے کچھ چیکنگ وغیرہ کرتے ہیں، جس کو جو ہے پوسٹ مارٹم کہا جاتا ہے۔ تو اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ ایسا کرنا جائز ہے یا نہیں؟ شریعت اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ میں بالکل آپ کو صاف اور صریح الفاظ میں بتا دوں گا۔ حدیث میں آتا ہے اس کے بارے میں، کسر عادم المسلم میتن ککسری ہی وہوا حیون۔ اسی طرح آپ کو جو ہے قرآن کی ایک آیت مل جائے گی جس کا خلاصہ یہی ہے کہ انسان محترم ہوتا ہے، اور مسئلہ فتاوی ہندیہ میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 354 پر موجود ہے۔ مسئلہ یہی ہے، یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے اس کا خلاصہ کیا ہے؟ حدیث ہیں یہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان میت کی ہڈی کو توڑنا ایسا ہے جیسا کہ زندے کی ہڈی کو توڑنا۔ لہذا جیسے زندے کو کاٹنا، زندے کے جسم کو کاٹ کر الگ کرنا جائز نہیں ہے، ایسے ہی میت کے جسم کو نقصان پہنچانا، کاٹنا ناجائز ہے۔ جیسے زندوں کا، زندہ جو میت ہے، زندہ انسان ہے، اگر زندہ ہے، جیسے اس کا احترام کیا جائے گا، ایسے ہی مردہ اگر ہے، میت ہے، اس کا بھی احترام کیا جائے گا۔ اسی لیے شریعت کے اعتبار سے پوسٹ مارٹم کرنا، پوسٹ مارٹم جو کرتے ہیں، یہ بالکل ناجائز ہے، قطعاً اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کبھی ایسا معاملہ آپ کے رشتہ داروں میں خدا نخواستہ پیش آ جائے، مکمل کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پوسٹ مارٹم کی اجازت نہ دیں، معاملہ کسی طرح بھی ہو سلجھا لیں۔ ہاں اگر آپ قانونی اعتبار سے بالکل جو ہے مجبور ہو گئے ہیں، آپ پوسٹ مارٹم کو روک نہیں پا رہے ہیں، پھر آپ معذور ہیں، کوئی پکڑ نہیں ہوگی آپ کو۔ لیکن بلا وجہ پوسٹ مارٹم کرانے کا ضد کرنا کہ اس کو پوسٹ مارٹم کراؤ، ہم پتہ لگائیں گے کس نے مارا ہے، کیا ہوا ہے، یہ جائز نہیں ہے ایسا کرنا۔ لیکن اگر قانونی اعتبار سے آپ پہ جو ہے دباؤ ہے، آپ پوسٹ مارٹم کرانے پہ مجبور ہو رہے ہیں، تو پھر کروا سکتے ہیں، اجازت ہے۔ مسئلہ سمجھیے گا، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔